शादी का किचन महके जहां, गोल्डी किचन किंग मसाले 100% हो वहां। जहां जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले। नाज़रीन आदाब खबरें हूं बुलेटिन 4 हुसैन कादरी हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर भारतन कर खलाई मिशनस मज अख नव तारीख रकम चंद्रयान 3 जून पे कामयाब लैंडिंग वजीर अजमन कोर साइंसदान तो मुल्क कन लुकन मुबारक ब्रिक्स मुल्कन पज खला किस शोबस मज अथवास बापत रलित मिलित काम करें ब्रिक्स सरबराह इजलास वजीर अजम नरेंद्र मोदी सुन खिताब रुश्वखोरी खत्म करने बापत इंतजामिया पुरअज़म जम्मे एंटी करप्शन ब्यूरो हेडक्वार्टर्स दस्त तुलने पत लेफ्टिनेंट गवर्नर सुंद इजहार ख्याल तो जम्मू कश्मीरस मज अवामी खदमतन हज दस्तेबी मज ब्याख पेशरफ मजीद 953 अवामी खदमत ऑनलाइन पोर्टलस पे दस्याब वन खबर तफसील सान भारतन कर तमे विज तारीख रकम ये मुल्क त्रेयम जोन हुंद मिशन चंद्रयान 3 आज शाम 6:04 पे कामयाबी सान जोन हंदिस चौथरिस पे वोत इत पे बनो भारत जोन हंदिस कुतुब जनूबियस नख वसन वोल गोडनुक तो यह कारनामा अंजाम दिन वोल दुनियाक चोरिम मुल्क चंद्रयान 3 निन वाले विक्रम लैंडर के महफूज तो कामयाब लैंडिंग के पता आई दुरुस्त मुल्कस मज खुशी तो जश्न मंजर वुचन ये जन इसरो किस हेडक्वार्टर्स पे साइंसदानों खुशी बावान किस मुबारक कोर। जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम लैंडर मॉड्यूल People are applauding. Let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman ISRO, Shri S. Somnath. लैंडर मॉड्यूल पूरी तरह से सेफली और सॉफ्टली चंद्रमा के सतह पे लैंड हो चुका है। ये हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है। हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के, लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के। बहुत ही उम्दा। The hard work of the entire ISRO community has come to fruition. आदरणीय प्रधानमंत्री जी, नमस्कार। Sir, we have achieved soft landing on the moon. India is on the moon. Sir. सदरी जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू चंद्रयान मिशन कामयाबी सान मुकम्मल सपदनस पे मुल्क कन लुकन मुबारक कोरमुत वजीर अजम नरेंद्र मोदी कोर अत कामयाबी पे मुल्क कन साइंसदान तो आम लुकन मुबारक वजीर अजमन कोर चंद्रयान लैंडिंग हंदन मंजरन हुंद जोहानसबर्ग मुशाहिदे ये पते तमो मुल्क किस अवामस खिताब करान वोन यह खुशी हज गर है नव भारत के थन पेनुक चुह तो यह 140 करोड़ भारत के लुकन हज कामयाबी तमो वोन भारत के लुकन मज मुश्किल व्यत्रानुक जज्बे तो चंद्रयान लैंडिंग भारत के लुकन हंदन नवन वलवलन तो पन्निस पानस पे भरोस अक्सी करान। मेरे प्यारे परिवारजनों, जब हम अपनी आंखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है। ऐसी ऐतिहासिक घटनाएं राष्ट्र जीवन की चिरंजीव चेतना बन जाती है। ये पल अविस्मरणीय है। ये क्षण अभूतपूर्व है। ये क्षण विकसित भारत के शंखनाद का है। ये क्षण नए भारत के जयघोष का है। ये क्षण मुश्किलों के महासागर को पार करने का है। ये क्षण जीत के चंद्र पथ पर चलने का है।
ये क्षण 140 करोड़ धड़कनों के सामर्थ्य का है। ये क्षण भारत में नई ऊर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है। ये क्षण भारत के उदयमान भाग्य के आह्वान का है। अमृत काल की प्रथम प्रभा में सफलता की ये अमृत वर्षा हुई है। हमने धरती पर संकल्प लिया और चांद पर उसे साकार किया। और हमारे वैज्ञानिक साथियों ने भी कहा, इंडिया इज नाउ ऑन द मून। आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उड़ान के साक्षी बने हैं। साथियों, मैं इस समय ब्रिक्स समिट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिण अफ्रीका में हूं, लेकिन हर देशवासी की तरह मेरा मन चंद्रयान महाअभियान पर भी लगा हुआ था। नया इतिहास बनते ही हर भारतीय जश्न में डूब गया है। हर घर में उत्सव शुरू हो गया है। हृदय से मैं भी अपने देशवासियों के साथ, अपने परिवारजनों के साथ इस उमंग और उल्लास से जुड़ा हुआ हूं। मैं टीम चंद्रयान को, इसरो को और देश के सभी वैज्ञानिकों को जी जान से बहुत बहुत बधाई देता हूं, जिन्होंने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्रम किया है। उत्साह, उमंग, आनंद और भावुकता से भरे इस अद्भुत पल के लिए मैं 140 करोड़ देशवासियों को भी कोटि कोटि बधाइयां देता हूं। मेरे परिवारजनों, हमारे वैज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचा है, जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका। अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिथक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे और नई पीढ़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी। भारत में तो हम सभी लोग धरती को मां कहते हैं और चांद को मामा बुलाते हैं। कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं। चंदा मामा बहुत दूर के हैं। अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे, चंदा मामा बस एक टूर के हैं। एक बार फिर देश के सभी वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई और भविष्य के मिशन के लिए ढेरों शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। तह पाओ चतजी मिशन 14 जुलाई शुरू कर आमुत विक्रम लैंडर वो 600 किलोमीटर फी घंटे के रफ्तार शून्यस में सफर करने पत आज जून पे यह मिशन मुकम्मल सपदन पत मुल्कस मज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हंदिस शोबस मज वाजिया तब्दीली यनिक इम्कान रोशन सपदमित।
سری نگر کس راج بھونس مز چندریان لینڈنگ چہ سکریننگ باپت خصوصی انتظام کرنا آمت یا دوران لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا تہ انتظامی کے اعلیٰ افسر و زون پہ چندریان کے وسنک مشاہدہ کور پتہ وون ایل جی این یہ ملک چہ اکس غیر معمولی کامیابی سے تعبیر کران زِ بھارت پریت شعبس مز زبر کارکردگی ہند مظاہرہ کران. یہ دیش کے لیے ایک گورمय क्षण ہے اور پورے ہندوستان کو ٹیم چندریان اسرو اور دیش بھر کے ویگیانکوں پر گرو ہے جن کے کارن یہ بڑی اپلبدھی دیش نے حاصل کی ہے. لیکن آج جو بھارت نے اپلبدھی حاصل کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ابھی تک دنیا کے کسی دیش نے حاصل نہیں کی ہے. یہ دیش کا گورمय क्षण ہے. پورا ہندوستان آج स्वतंत्रता दिवस के ठीक 8 दिन बाद इतनी बड़ी उपलब्धि मैं समझता हूँ कुछ जश्न को और दुगना करता है. और जैसा माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा भविष्य में इस तरह के और मिशन जो देश ले रहा है इससे पूरी मानवता का कल्याण होगा. چندریان کی حتمی سفرک تو زون پہ لینڈنگ کن منظرن ہند کور آز درست ملکن مشاہدہ. اسرو کن سارنی سوشل میڈیا پلیٹ فارمو علاوہ سپود دوردرشنس پہ چندریان کے لینڈنگ ہند سیدھ سو ٹیلی کاسٹ. امہ نشریہ باپت ضروری انتظام کرنا آمت. جموں کشمیر کن بیشتر کالجن تو باقی کینچن ادارن مز آئی چندریان لینڈنگ ہز سکریننگ کرنے یا دوران وستادو طالب علم تو باقی کینچو لوکو امہ عملہ ہند سیدھ سود مشاہدہ کور. امیک سیدھ سود مشاہدہ کرنے پتہ بو سماج کے مختلف طبقوں سے تعلق تھاون والو لکو خوشی تو اطمینان. دوردرشن نیوز ست کت کران کشمیر یونیورسٹی ہندو کینچو طالب علمو زون پہ چندریان لینڈنگ یودوے زن ترقی ہز اخ مثال ہے تاہم کر بھارت امہ ست ترقی ہند مزید منزل طے. Being an Indian, it's really a proud moment for all of us because India has become the 4th nation right now after USA, Russia and China to have a successful landing on the moon. So جو ہمارا جو یہ successful ہو گیا ہے جیسے روور تو روور کو کیا ہے اس کو ایک پولر ڈائریکشن میں لایا جائے گا. پولر سرفے جو اس کا مین ڈیسٹینیشن ہے جہاں سے ہم دیکھیں گے کہ یہ کیسے انٹریکٹ کر رہا ہے ہمارا مون. تو ہم اس سے ڈیٹا کلیکٹ کریں گے اور ریسرچرس کے لیے بھی ایک نیا فیلڈ ہے. ہم کہیں گے جو ایسٹروفزسٹس ہیں ان کے لیے ایک نیا ریسرچ کا فیلڈ ایمرج ہو رہا ہے اور وہ اس پہ کافی زیادہ ریسرچ کر سکتے ہیں. That's what I think and as an Indian I am very much proud of my country. Definitely is going to ensure the more and more opportunity for the future researchers and I hope it will open up new avenues for those research who are working in astronomy and astrophysics and particularly and in physics in general. یونیورسٹی ہندی فزکس شعبہ سربراہ پروفیسر بشار احمد وانٹن وون دوردرشن نیوزس چندریان مشن چہ کامیابی ست یہ کت برہ کن آمت بھارتن سپیس مشنس مز قابل قدر کامیابی حاصل کرمت. چاند کی سطح پر اس کی ٹوپوگرافی اس کی جیولوجی جس کو ہم ارضیات کہتے ہیں اس کا پتہ لگانا اور چاند کا جو ارتقا ہے جو ڈیولپمنٹ ہے وہ کس طرح سے ہوئی اس میں یہ بہت ہی اہم اپنا رول ادا کرے گا. انڈیا کا جو ٹیکنالوجیکل اور انجینئرنگ ایڈوانسمنٹ ہے اس میں بھی چندریان بہت ہی اہم رول ادا کرے گا. دیکھیے ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ میں جیسے پروپلجن ٹیکنالوجی ہوتی ہے یا ریموٹ سینسنگ یا کمیونیکیشن یا نیویگیشن جیسی ٹیکنالوجی ایڈوانسمنٹ میں ایک انوویشن پیدا کر سکتا ہے یہ چندریان. ات دوران سپز پہلگام چہ آرمی گڈ ول سکولس مز اخ تقریب منعقد. آز دوپہرس منعقد سپزمچ تقریب مز کر سکول کے وستادو علاوہ طالب علمو شرکت کرت چندریان چہ حفاظت تو کامیاب لینڈنگ باپت خصوصی پراتھنا. طالب علمو بوگ یہ یقین زِ بھارت روزِ ترقی ہند نئی منزل طے کران. وزیر اعظم نریندر مودی ونمت برکس ایجنڈاس اخ نو طرح دن باپت بھارت ریلوے ریسرچ نیٹ ورک MSMEزن درمیان قریبی اتواس آن لائن برکس ڈاٹا بیس تو سٹارٹ اپ فورم ہش کی تجویز تھائمت یمن پہ سٹھا پیش رفت سپزمز. آج جوہانسبرگ برکس سربراہ اجلاس خطاب کران وون تمو برکس ملکن پزِ خلاقیت شعبس مز تعاون باپت رلت ملت کام کریں. تمو دِژ تعلیم ہنرمندی پوسر تو ٹیکنالوجی میں تعاون دنچ تجویز. تمو وون بھارت برکس کن رکنن میں توسیع باپت مکمل حمایت کران تو ات مز اتفاق رائے سان برہ پکن خیر مقدم کران. امہ برہ برکس کاربار
فورمس خطاب کران ون وزیر اعظم نریندر مودی یہ بھارت وتھل ان قریبی بیشتر ملکن ہز ترقی مز اکہ اہم کردار رنگ جنوبی افریقہ کے شہر جوہانسبرگس مز برکس بزنس فورم کس اجلاس خطاب کران ون وزیر اعظم بھارت 50 خرب ڈالرن ہز معیشت ہز وت پہ گامزن تمو وون درست دنیا مز اقتصادی بحران باوجود بھارت آز عالمچ تیزی سان ترقی کرن والے ملک رنگ وتلان وزیر اعظم وون بھارتن موجودہ چیلنجن ہند مقابل کرنے تو ملکس مز ڈیجیٹل موڈس پوچھر دن باپت جان اقدام کرمت تمو دس برکس کن تاجر سربراہن بھارت ترقی ہندس سفرس میں شراکت دار بننچ دعوت نریندر مودی آز شام جنوبی افریقہ کے صدر سائرل راما فوسا سنز میزبانی مز عشاہس اندر شرکت کران جم کے سدرا علاقہ اندر رشوہ خوری روٹ کرنے کے شعبک ہیڈ کوارٹر قائم کرنا آمت یت آز لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہن دست تل جموں کشمیر مز رشوہ خوری ہند وبا کاپی رٹنے باپت اینٹی کرپشن بیورو کن اہلکارن مبارک کران ون ایل جی زِ انتظامیہ رشوہ خوری ہند مول گالنے باپت ہول گنڈت تمو وون سرکارن ات نسبت زیرو ٹالرنس پالسی پان نمت یہ کرو واضح ہیڈ کوارٹر یہ عمارت 6 پوہرن پہ مشتمل تو ات مز تمام نوین سہولت دستیاب افتتاحی رسمی ہندس موقع پہ چیف سیکرٹری پولیس سربراہ تو انتظامی کیا دیم اعلی افسر موجود جموں کشمیر مز مزید 953 عوامی خدمت آن لائن انت پورٹلس پہ دستیاب تھونا آمت چیف سیکرٹری ڈاکٹر ارون کمار مہتاہن کور آز امہ کتھ ہند باضابطہ اعلان تمو وون جموں کشمیر کے انتظامی معاملن مز مزید شطر ان تو عام لکن دستیاب سہولت مز بہتری ان باپت 953 عوامی خدمت آن لائن دستیاب تھونچ سرکار اخ بڑ کامیابی بھارتی شطرنج کھلاڑی رمیش بابو پرگانندا گندن آز رات FIDE عالمی شطرنج چیمپئن شپ ہندس فائنلس مز کال لیسنس ست دویم بر یہ مقابلہ آذربائیجان کے شہر باکووس مز سپدان میگنس کارلسنس ست FIDE عالمی کپچ گوڈنچ گیم سپز 5 چالو پتہ برابری پہ ختم رمیش بابو پرگانندن گوڑ تہ کالنس ست گندمت یمو 5 لٹہ عالمی چیمپئنس چیلنج کورمت تو پتمن 3 رتن مز ہارنوک تم 3 لٹہ تو آخرس پہ موسمس متعلق زانکاری موسمیات محکمہ کی اطلاع مطابق ان والن 24 گھنٹن دوران وادی مز اہم پہ نبدو روزن انمان سری نگر آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 34.2 ڈگری سیلسیس یس زن پتمہ روز کم کھت کم درجہ حرارت 20.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو ہپر آو جمع آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 34.6 ڈگری سیلسیس تو رات روز کم کھت کم درجہ حرارت آو 28.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے خبرن ہند یہ بلٹن دی اجازت خدا حافظ. شادی کا کچن مہکے جہاں گولڈی کچن کنگ مسالے 100% ہو وہاں جہاں جائے رشتے